آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز۔ میاں محمد نواز شریف کا سلام۔ سیاست کا ماحول ایک بار پھر گرم۔ رات گئے ایک طرف وزیر اعظم عمران خان امریکہ میں پاکستانیوں سے خطاب کرتے رہے، تو دوسری طرف پاکستان میں مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز فیصل آباد میں اپنے متوالوں کا لہو گرماتی رہی۔ فیصل آباد کے جلسے میں کارکنوں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ جلسے میں مریم نواز نے حکومت پر تنقید کے نشتر چلا دیے۔ مریم نواز کا کہنا تھا، جس انسان نے غریب سے نوالہ چھین لیا اسے حکومت سے نکالو اور پکڑو۔ تمام پاکستانی قوم اس نالائق حکومت سے جان چھڑواؤ تاکہ پاکستان دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو سکے۔ حالیہ گرفتاریوں کے بارے میں مریم نواز نے کہا کہ رانا ثناءاللہ کا جرم نواز شریف سے وفا کرنا تھا۔ رانا ثناءاللہ کی گاڑی سے منشیات برآمد نہیں ہوئی بلکہ حکومت کا خوف برآمد ہوا ہے۔ رانا ثناءاللہ کا جرم کیا تھا؟ رانا ثناءاللہ کا جرم تھا آپ کے لیڈر نواز شریف سے وفا کی تھی۔ اس نے نواز شریف اور رانا ثناءاللہ پر جتنے جھوٹے کیس بنے ہیں اس میں سلیکٹڈ وزیر اعظم عمران خان ملوث ہیں۔ مریم نواز کا مزید کہنا تھا کہ تمام پاکستانی قوم مل کر ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا کر نااہل اور نکٹھو حکومت کو اقدار سے ہٹا دو۔ حشمت بلوچ، روشن پاکستان نیوز، اسلام آباد۔ فیصل آباد پورے کا پورا سڑکوں پہ ہے، تو نواز شریف سے آپ کی محبت کو